الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ میں یہ آج آپ کو ہچکی کے بارے میں ایک ٹوٹکا بتاتی ہوں۔ یہ بھی کسی وقت آتی ہے، آنی شروع ہو جائے نا تو کافی تکلیف بھی زیادہ آئے تو پھر تکلیف بھی ہونی، پسلیوں میں تکلیف ہونی شروع ہو جاتی ہے۔ اس لیے یہ میں ایک بہت مفید آسان سا ٹوٹکا ہے۔ آدھا گلاس پانی لیں، وہ اس طرح پینا ہے کہ ایک گھونٹ سے بھی کم سمجھیں کہ تھوڑا تھوڑا کر کے وہ آدھا گلاس پانی پی لینا ہے۔ ایک گھونٹ کو دو سمجھیں کہ آدھا گھونٹ جتنا لینا ہے۔ تو یہ پی لیں گے جب، تو انشاءاللہ تعالیٰ ہچکی آنے سے ٹھیک ہو جائے گی، ہچکی جو آ رہی ہوگی۔ تو پہلے آپ نے بسم اللہ پڑھ کر، درود شریف پڑھ کر یہ آزمانا ہے ٹوٹکا۔ یہ بہت مفید ٹوٹکا ہے اور ضرور اس سے رام آئے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ یہ ضرور کیجئے گا اور مجھے کامنٹ کر کے مجھے کامنٹ کریں انشاءاللہ تعالیٰ۔ السلام علیکم۔